ਮੁਹੱਬਤ ਤੁਹਾਡੀ ਸਮਾਤਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਦ ਰਾਰਸ਼ਾ ਚ ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਦ ਰਾਰਸ਼ਾ ਜੀ ਤੋਂ ਵੀ ਛੋਟਾ ਸਾ ਕਿਬਲਾ ਜ਼ੈਦੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਨਕਸ਼ ਦੇ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਦੀ ਸਰ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਇੱਕ ਹੀਰਾ ਜਿਹਦੀ ਪਰਵਰਸ਼ੀ ਆਗੋਸ਼ੇ ਖਿਤਾਬਤ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਹੋਵੇ ਜਿਹਦੀ ਪਰਵਰਸ਼ੀ ਆਗੋਸ਼ੇ ਖਿਤਾਬਤ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਹੋਵੇ ਔਰ ਉਹ ਹੀਰਾ ਤਾਰੀ ਪਤਾ ਕਿੰਨੀ ਡਾਢੀ ਸ਼ਾਹ ਹਾਏ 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 ਉਹ ਇਲਫਾਜ਼ ਨੂੰ ਤਰਾਸ਼ਣ ਵਾਲੀ ਆਰੀ ਦੇ ਮੁੰਡੀ ਥੱਲੇ ਆ ਕੇ ਤਰਸ਼ੀਣ ਵਾਲਾ ਹੀਰਾ جس میں آپ بن ڈور کشاں کشاں چلے آئے نہ ایسے نہیں اس جملے کی جان بن ڈور یار ذرا اتنے سبحان اللہ کا چھڑکاؤ کیجیے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ آپ کو سلامت رکھے سبحان اللہ آپ کو سلامت رکھے سبحان اللہ سبحان اللہ آپ سب میں سے فیضان چورا شریف صرف دکھتا ہی نہیں چھلکتا بھی واہ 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 بہت خوب بہت خوب اللہ اللہ سبحان اللہ ویسے میں تمہوں گل دساں تمہوں گل دساں حضرت خواجہ باقی بلہ دی گل شاہ صاحب کر رہے سن نا تے سب جانتے ہو نا ایک نگاہ کرم پائی سی نان بائی تے توجہ اجتہادی کیتی سی نان بائی تے تو انہوں اپنے ورگائی کر چھڑیا انہوں اپنے ورگائی کر چھڑیا یار جدو میں چورا شریف چ آنا نا میں ایتھے حاضر ہوئے ہر مرید نوں سید کبیر علی شاہ دے رنگ وچ رنگیا وے اللہ ہے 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 سبحان اللہ تے میں تینوں جملہ عرض کردیا سبحان اپنے ورگا بنا چھڈنا اے نقش بندیاں دا ہی خاصا سبحان اللہ سبحان اللہ بہت خوب سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ آپ کو سلامت رکھے اللہ حضور رضوان بھائی اپنے ورگا بنا چھڈنا شاہ جی اپنے ورگا بنا چھڈنا اپنے ورگا بنا چھڈنا اے نقش بندیاں دا ہی خاصا جی واہ بہت خوب سبحان اللہ جی اب جملے سننے ہیں آپ نے بس جملے ہی ہوں گے تقریریں مجھ سے پہلے بھی ہو گئیں اور میرے بیان کے بعد بھی ہوں گی میرے چند جملے ہیں بس آپ کے لیے ہدیہ سماعت کر رہا ہوں بہت خوب بن ڈور یہ محفل پاک جس میں آپ بن ڈور کشاں کشاں چلے آئے اب جملہ جذب کرنا ہے آپ نے اپنے من میں مرشد کی آہا واہ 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 بہت خوب مرشد کی ریشمی محبت کے حصار میں آہا بہت خوب سبحان اللہ سبحان اللہ بہت خوب سبحان اللہ سبحان اللہ یہاں تو مجھے قدردان ملتے ہیں یہاں تو مجھے سخن شناس دستیاب ہوتا ہے بہت خوب مقرر سبحان اللہ مجھے تو
ذوقِ کبیر میسر ہی یہاں آتا مرشد کی مرشد کی مرشد کی بہت ریشمی محبت کے حصار میں بہت کھینچے چلے آئے. اب آ گیا جملہ, اے شادی اب آ گیا جملہ, اور آنے والوں کا مقدر سب کا سب کا سب کا آپ کا آپ کا آپ کا آپ کا آپ کا آنے والوں کا مقدر بڑے شاہ جی آنے والوں کا مقدر زلف محبوب کی مانند سمر رہا ہے. اور کوئی بولے نہ بولے محبوب رکھنے والے ضرور بولے اللہ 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 حضرت بہت سبحان اللہ سبحان اللہ حضور سبحان اللہ سلامت رہے سبحان اللہ سبحان اللہ آنے والوں کا مقدر بھی آ کے جملے آنے ہیں اس سے بڑھ کے جملے آئیں گے ان شاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ آنے والوں کا مقدر آنے والوں کا مقدر زلف محبوب کی مانند سمر رہا سمر رہا نصیب نصیب مثل آفتاب نصف النہار اللہ سلامت نصیب آگے آگے حشر آفرین جملہ آنا ہے اس کے لیے ذہنی کو ابھی سے آمادہ کرنا ہے حشر آفرین جملہ آنا ہے اس کے لیے ذہنوں کو آمادہ کر لیں لیکن اس سے ماں قبل یہ جملہ سنیں نصیب مثل آفتاب نصف النہار چمک رہا ہے اور اب یہ جملہ اپنی پلکوں پہ اٹھا لیجئے گا قسمت کا ستارہ بڑے شاہ جی قسمت کا ستارہ گردش سے نکل کر طواف کوے جانا کر رہا ہے اللہ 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 ہے بہت واہ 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 میرا مرشد سونا تمہانوں تمہاں دیراں نوں ویکھ کے نا دل اپنے آپ پکارن لگدا میرا مرشد سونا اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے میرا مرشد بہت خوب بہت خوب سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ لب لب تواڈے گالاں دے سارے پھیل گئے اللہ اللہ ہے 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 اللہ ہے
اور بکولے جو نے لیا ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی گئی. بہت واہ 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 بہت بہت واہ جی واہ بہت اور رضوان بھائی لکما دے رہے ہیں لوگوں کے لکمے نمکین ہوتے ہیں. رضوان بھائی کا لکما بڑا میٹھا ماشاء اللہ. حضور سرکار قسمت کا ستارہ پیر سائیں قسمت کا ستارہ گردش سے نکل کر طواف کوئے جانا کر رہا جانا کر قسمت کا ستارہ گردش سے نکل کر طواف کوئے جانا کر رہا. اچھا اب رضوان بھائی بھائی گل ہے رضوان نال تے واہ پینا ہی پینا تے رضوان نال بنا کے رکھو رضوان نال تے واہ پینا ہی پینا رضوان نو بھائی خوشی رکھو راضی رکھو اپنے والدہ رکھو اپنے والدہ رکھو ایک جنت دے بوئے دا چوکیدار او دا نام ہی رضوان ہے ایک چورا شریف دی بارگاہ دے بوئے دا چوکیدار او دا نام ہی رضوان ہے. رضوان نال بنا کے رکھو تاکہ اے بوا بھی آسانی نال لنگ سکو او بوا بھی آسانی نال لنگ سکو. رضوان جی مجھے بار بار کہہ رہے ہیں شاہ جی یہ شعر سنا ہے میں سنا دیتا ہوں. کو بکو کو بکو وہی قسمت کا ستارہ گردش سے نکل کے طواف کوئے جانا کر رہا ہے اسے شعری کالب میں ڈھالو تو حاصل کلام یہ نکلے گا. اس نے کو بکو پھیل گئی بات شناسائی کی کو بکو بات پھیلی ہے تو دنیا بھر میں سے اشاک چورا شریف میں آئے بیٹھے ہیں. کو بکو پھیل گئی بات شناس آئی تھی اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی اور ایک جملہ شاہ جی بڑے شاہ جی جو کوئے یار پہ فدا ہونے کا یار یہ جملہ اگر آپ نے سنبھال لیا نا تو میری حد تک مقصد محفل پورا ہو جائے میری حد تک انشاءاللہ مقصد محفل پورا ہو جائے میری حد تک یا جملہ آپ نے سنبھال لیا جو کوئے یار پہ فدا ہونے کا ہنر جانتے ہیں. شاہ جی اگلے جملے میں قیامت آنے والی ہے جو کوئے یار پہ فدا ہونے کا ہنر جانتے ہیں وہ کوئے یار میں آ کر حر بننے کا فن بھی جانتے ہیں. اللہ ہے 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 میری زندگی دی آدر جی میری جان بھی قربان سرکار سبحان اللہ. جو کوئے حضور جو کوئے یار ہے یہ ادھر اشارہ کر کے یہی کوئے یار جہاں آئے بیٹھے ہیں
جو کوئے یار پہ شدا ہونے کا ہنر جانتے ہیں وہ کوئے یار میں آ کر حر بننے کا فن بھی جانتے ہیں. اچھا میں آپ کے بارے میں بالکل نہیں کہوں گا, قطعاً نہیں کہوں گا, ہرگز نہیں کہوں گا, ٹھان لیا ہے طے کر لیا ہے. نہیں کہوں گا کہ آپ مقدر کے سکندر ہیں. اب پیر سائیں اب آگے آپ نے میرے استدلال پہ میری کند تھپنی ہے. ابھی دعویٰ کر رہا ہوں استدلال آگے کروں گا, دلیل دوں گا. بالکل یہ میرا پورا چراہی مجمع. آپ کسی طور مقدر کے سکندر نہیں ہیں. میں نہیں کہوں گا آپ کو کہ آپ مقدر کے سکندر ہیں, نہیں کہوں گا. شاہ جی آپ کے حسن کی نظر ہے یہ جملہ. شاہ جی آپ حسین ہیں تو ہم بھی قدردان حسن ہیں. واہ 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 بہت پیر جی اج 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 مرشد تے مرید دی تار جڑ گئی ہے نا. سبحان اللہ سبحان اللہ. نہیں آپ مقدر کے سکندر نہیں ہیں, نہیں ہے بالکل بالکل ہرگز. توبہ توبہ اللہ معاف کرے, میں آپ کو یہ اللہ وہ دن نہ لائے, وہ کبھی وقت نہ آئے, اللہ محفوظ رکھے اللہ بچائے. میں آپ کے بارے میں کہوں آپ مقدر کے سکندر ہیں, اتنی بڑی خطا, اتنی بڑی جسارت, اتنی بڑی غفلت. نہ بھائی میں اس کا مرتکب نہیں ہو سکتا بھائی. نہ نہ میں آپ کو کہوں آپ مقدر کے سکندر ہیں, نہیں بالکل نہیں ہے. نہیں کہوں گا. آج جیو میرے بچے. نہیں کہوں گا کہ آپ مقدر کے سکندر ہیں. کیوں نہیں کہوں گا؟ اس لیے نہیں کہوں گا کہ سکندر گیا جب دنیا سے تو دونوں ہاتھ خالی تھے. واہ واہ اللہ ہے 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 اللہ ہے. اب شروع ہو گیا استدلال. بہت اب یہ چلے گا. بہت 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 طویل چلے گا. سبحان اللہ بہت. اور آپ نے استدلال کے ساتھ ساتھ چلنا ہے. اس لیے نہیں کہوں گا کہ آپ مقدر کے سکندر ہیں کیونکہ سکندر گیا جب دنیا سے تو دونوں ہاتھ خالی تھے. دونوں ہاتھ خالی تھے. شاہ جی جو دونوں ہاتھ خالی لے کر دنیا سے چلا گیا یہ تو بہت بڑی ناکامی ہے. اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو بہت بہت بہت. یہ تو بہت بڑی شکست ہے, یہ تو بہت بڑی بے مرادی ہے, یہ تو خائب و خاسر. جی واہ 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 جی جی جی
میرا مرشد میری کان تے یہ تو خائب و خاسر اور بے نیل و مرام مرام خائب و خاسر اور بے نیل و مرام رہنے کی علامت ہے, یہ بادشاہی نہیں محتاجی ہے. تو میں آپ کو یہ کہوں کہ آپ مقدر کے سکندر ہیں تو آپ کی ہتک ہو جائے گی, سبکی ہو جائے گی, توہین ہو جائے گی. یہ الفاظ آپ کے شایان شان قرار نہیں پائیں گے, یہ آپ کی تعریف نہیں ہوگی بلکہ تنقیص ہوگی. لہذا ہاں میں قربان سبحان اللہ شاہ جی ساتھ ساتھ دہرا رہے ہیں ماشاء اللہ, آپ کی تعریف نہیں ہوگی بلکہ تنقیص ہوگی. اگر میں یہ کہوں کہ آپ مقدر کے سکندر ہیں جی کیوں؟ اس لیے سکندر گیا جب دنیا سے تو دونوں ہاتھ خالی تھے, وہ خالی ہاتھ دنیا سے گیا لیکن آپ کے ہاتھوں میں ابھی تو قیامت آنی ہے یار. وہ خالی ہاتھ دنیا سے گیا لیکن آپ کے ہاتھوں میں بڑی قیمتی شے ہے, آپ کے ہاتھوں میں گوہرے نایاب ہے, آپ کے ہاتھوں میں انمول خزانہ ہے. میں بتاؤں آپ کے ہاتھوں میں کیا ہے؟ ارے وہ سکندر تھا کہ گیا جب دنیا سے تو دونوں ہاتھ خالی تھے, آپ وہ ہیں جن کے ہاتھوں میں مرشد کا دامن کرم ہے. اللہ ہے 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 اللہ ہے. صفی صفی اقبال صاحب میں قربان ہوں, یہ بات ہوئی نا, نہیں ایسے نہیں, کھڑے ہو کے بچے, کھڑے ہو کے کھڑے ہو کے ایسے رضوان بھائی وہ میرا پشت پناہ کتنے گیا. ابھی جملے ابھی استدلال ختم نہیں ہوا, ابھی تو بات بڑھنا شروع ہوئی ہے. اب نتیجہ نکالنا, نتیجہ اسے مضمون آفرینی کہتے ہیں, حاصل کلام, لبے لباب, نچوڑ, سات رس, واہ واہ رس رس رس. چورا شریف دے فیضان دا رس جڑا تانو سید کبیر علی شاہ بڑی چس نال پلایا. اللہ ہے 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 اللہ ہے. شاہ جی وہ سکندر تھا گیا جب دنیا سے تو دونوں ہاتھ خالی تھے لیکن آپ کے ہاتھوں میں آخری آدمی تک سے سبحان اللہ کی صدائے دل نواز بلند ہو, آپ کے ہاتھوں میں مرشد کا دامن کرم ہے, مرشد کا. شاہ جی اب یہ دو جملے سنیں, شاہ جی ذرا مجھ پہ نظر ڈالیے گا,
آپ کے ہاتھوں میں مرشد کا دامن کرم ہے. اب بات کو بڑھاوا دیتا ہوں, آپ جب تک جیئیں گے مرشد کا دامن کرم آپ کے ہاتھوں میں رہے گا, قبر میں جائیں گے وہاں بھی مرشد کا دامن کرم آپ کے ہاتھوں میں رہے گا, میدان حشر میں جائیں گے وہاں بھی مرشد کا دامن کرم آپ کے ہاتھوں میں رہے گا, اور انشاءاللہ جنت میں جائیں گے. جنت میں جائیں گے وہاں بھی مرشد کا دامن کرم آپ کے ہاتھ میں ہوگا. بلکہ اس سے بڑھ کے جملہ کہہ دوں, سن لو چراہیوں, جنت میں جائے گا وہی کہ جس کے ہاتھوں میں مرشد کا دامن کرم ہوگا. اللہ ہے, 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 اللہ اللہ سبحان اللہ. بہت خوب, بہت خوب. مرشد جی یہ سب پیر جی, شیخ محترم, حادی و رہنما, دنیا و آخرت میں ہمارے نجات دہیں. بے شک, بہت خوب, بہت خوب, بہت خوب, بہت خوب. سونیا تیرا لڑ پھڑیا ہی تو ہے کہ دنیا بھی جتھے توں ہے اوتھے اسی ہاں, تے حشر چ بھی جتھے توں ہے اوتھے اسی ہاں. بہت خوب, بہت خوب, سبحان اللہ. اسی تیرے مگر مگر آ سونے, سبحان اللہ, سبحان اللہ. تیرا دامن تیرا لڑ پھڑیا ہی تاں تاکہ تیرے پیچھے پیچھے رہیے. بہت خوب, بہت خوب. شاہ جی یہ سب آپ کے چہیتے بیٹھے حضور, آپ کے منظور نظر بیٹھے, آپ کے فیض یافتگان بیٹھے. یہ سب آپ کے وفادار ہیں, بشمول میرے. واہ واہ, بہت خوب, بہت خوب, بہت خوب, واہ واہ, واہ. یہ سب وفادار ہیں, جان نثار ہیں, طلبگار ہیں, علم بردار ہیں. سچ پوچھو تو چورا شریف کے نمک خار ہیں. واہ واہ, بہت خوب, بہت خوب. سبحان اللہ, چورا شریف کے نمک خار ہیں, نیاز مند ہیں, عقیدت پیش ہیں, خیر اندیش ہیں, نام لیوا ہیں. آپ کی شمع حسن کے پروانے. حضور یہ شمع بھی لاجواب, واہ واہ, یہ پروانے بھی باکمال ہیں. جی شمع بھی اپنی مثالات, پروانے بھی حیرت انگیز ہیں. یہ ایسی شمع ہے جس کے گرد منڈلانے والے پروانے جلتے نہیں, حیات جاوید پا لیتے ہیں. شاہ جی یہ سب سرفروش ہیں,
یہ سب سرفروش ہیں, صاحبان جوش ہیں, اہل ہوش ہیں, اور اس وقت یہ سب ہماتن گوش ہیں. اور شاہ جی پتا ہے یہ کیوں آئے؟ زبان میں جملہ سنیے گا یار, پتا ہے شاہ جی یہ سب کیوں آئے ہیں؟ میں عرض کر دوں شاہ جی, ان کی ترجمانی میں کر دوں, بولیے میں بتا دوں شاہ جی کو آپ کیوں آئے, بتا دوں, آپ سارے کام دھندے چھوڑ کے مصروفیات ترک کر کے مشاغل پسے پشت ڈال کے کاروبار کو خیر باد کہہ کے اپنا آرام نظر انداز کر کے سب کچھ ترک کر کے چھوڑ چھاڑ کے چورا شریف کی مقدس زمین پہ آئے بیٹھے ہیں. اب میں بتاتا ہوں آپ یہاں کیوں آئے ہیں. آپ یہاں خدا کی قسم, آپ سب یہاں صرف اس لیے آئے ہیں کیونکہ آپ کا عقیدہ ہے کہ مرشد دا دیدار ہے باہو, سانو لاکھ کروڑا ہے. اللہ ہے, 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 اللہ ہے. آمین. تمامی احباب اپنی نشستوں پہ بیٹھے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, بہت اللہ, اللہ سلامت, اللہ سلامت. بلکہ گستاخی وجہ تو معاف کر دیں, وہ کیف و مستی میں نا, چلو عالم سکر میں پھر بعض پرس نہیں ہوتے, بعض پرس نہیں ہوتے, عالم سکر میں اج باد سبا بچ مستی دے. جی بیر جی, اج باد سبا بچ مستی دے گئی اکھڑ اپنے پیروں تو, سب سٹ پھلا ہوتے توڑ گئی شبنم دے قطرے کھارا تے. اج باد سبا بچ مستی دے گئی اکھڑ اپنے پیروں تو, اج باد سبا بچ مستی دے گئی اکھڑ اپنے پیروں تو, سٹ پھلا ہوتے توڑ گئی شبنم دے قطرے کھارا تے. آپ سب ملے سنیے, بالکل اب اختتامی مرحلے کے قریب آ گئے, آپ سب سلطان باہو کی پیروی کرنے والے, سلطان باہو جو رستہ بتا گئے جو سیدھا مرشد تک جاتا, آپ اس رستے پہ چلنے والے مسافر ہیں. آپ کیوں آئے؟ نہ پہلے کچھ الفاظ سن لو اپنے تعارف میں, توحیدیو اوئے ہوئے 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 یار ذرا پیچھے لے جاؤ اسے, آواز یہ سے اس کی آواز مجھے کھل رہی ہے, کھل رہی ہے. توحیدیو محمدیو سبحان اللہ صدیقیو واہ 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 یار میں کچھ کہہ گیا, واہ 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 بہت خوب سبحان اللہ
اشارے سمجھو نا میرے اللہ ہے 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 ٹھیک ہے سبحان اللہ حضور سمجھ گئے پیر صاحب توحیدیو محمدیو صدیقیو نقش بندیو مجددیو چوراہیو سبحان شاہ جی چوراہیو نوریو ہوں میں دینا کون کون سمجھا نوریو نوریا فقیریو زلفیو حیدریو فضلیو کبیریو اللہ ہے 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 تمامی احباب میں سے ہے